السلام علیکم، سیکھو سب کچھ میں خوش آمدید. دوستو، آج ہم سیکھیں گے کہ ہم کس طرح اینیمیٹڈ آبجیکٹس کو کریٹ کر سکتے ہیں مائکروسافٹ پاور پوائنٹ میں. تو اس وقت میں مائکروسافٹ پاور پوائنٹ پر آ چکا ہوں، اور یہاں جیسے ہی آپ پاور پوائنٹ اوپن کریں گے آپ کے پاس اس طرح کی سلائیڈ آئے گی، جس میں آپ ٹائٹل جو سلائیڈ ہے ٹائٹل ہے اس کو آپ ڈیلیٹ کر دیجئے سلیکٹ کر کر، سب ٹائٹل ہے اس کو سلیکٹ کر کر آپ ڈیلیٹ کر دیجئے. یہاں مجھے کلپ آرٹ کو ایڈ کروانا ہے، جس کے لیے مجھے انسرٹ پر آنا ہوگا اور یہاں کلپ آرٹ کے آپشن پر کلک کرنا ہوگا. جیسے ہی میں نے کلپ آرٹ کے آپشن پر کلک کیا تو یہاں آپ سرچ کروا سکتے ہیں. میں نے اسپورٹس لکھ کر جیسے ہی گو کروں گا تو مختلف اسپورٹس سے ریلیٹڈ کلپ آرٹ آ جائے گے. یہ کلپ آرٹ آپ گوگل سے بھی ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں، کلپ آرٹ لکھ کر تو آپ کو ڈفرینٹ ٹائپ کے کلپ آرٹ مل جائے گے، تو ان کو بھی آپ یہاں انسرٹ کروا سکتے ہیں. میں ایک آپ کو انسرٹ کروا دیتا ہوں، اینیمیشنز میں دوں گا، اینیمیٹڈ آبجیکٹ تیار کروں گا اس کلپ آرٹ کو لے کر. تو میں نے اس کو بڑا کر دیا اور اس کے بعد میں اس کو ان گروپ کروں گا. رائٹ کلک کر کر آپ گروپ پر آئے اور ان گروپ کر دے، دو بار آپ کو ان گروپ کرنا ہوگا. تو گروپ پر میں آ کر دوبارہ ان گروپ کر دیتا ہوں تو یہ چھوٹے چھوٹے پارٹس میں ڈیوائڈ ہو جائے گا. اب میں اس کو سلیکٹ کروں گا، اس کا جو فریم ہے اس کو میں ڈیلیٹ کر دوں گا. اور اس کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے کہ دو بار ان گروپ کر کر اور اس کے بعد جب وہ چھوٹے چھوٹے پارٹس میں ڈیوائڈ ہو جائے گا تو اس کے فریم کو ڈیلیٹ کر دینا ہے. اب ہمیں کیا کرنا ہے کہ اس پر اینیمیشن اپلائی کرنا ہے، تو اس کو سب سے پہلے آپ سلیکٹ کر لیجئے. تو میں اس کو سلیکٹ کر لیتا ہوں، یہ پورا سلیکٹ ہو چکا ہے. اب میں اینیمیشن پر آؤں گا اور یہاں سب سے پہلے یہ کلپ آرٹ کا جو پین ہے اس کو میں کلوز کر دیتا ہوں اور یہاں سے میں اینیمیشن پین آن کر لیتا ہوں. اور اس کے بعد میں یہاں سے اینیمیشن ہے میں اپیئر والی اینیمیشن اپلائی کر دیتا ہوں. اور اپلائی کرنے کے بعد آپ یہاں سے سٹارٹ جو ہے وہ آپ لے لیجئے آفٹر پریویس، یعنی کہ ہر پارٹس ایک ایک کے بعد وہ آئے گا. اور یہاں سے میں نے ڈیلے میں یہاں 10 ٹائپ کر دیتا ہوں تو اس وقفے سے یہ اینیمیشن آئے گی. میں نے یہاں 10 لکھ دیا اور اب میں پلے کر کر آپ کو دکھا دیتا ہوں اس کا کتنا زبردست افیکٹ آئے گا. اس کو میں سلائڈ شو میں بھی آپ کو دکھا دیتا ہوں، کافی زبردست افیکٹ ہے. آپ اس طرح اس کو بنا سکتے ہیں مائکروسافٹ پاور پوائنٹ میں. اگر آپ اس کو تھوڑا سا ڈیلے کو زیادہ کرنا چاہتے ہیں کہ تھوڑا زیادہ ڈیلے سے ہو تو آپ اس کو 20 رکھ لیجئے. تو اس طرح آپ اپنی مرضی سے بڑھا سکتے ہیں. تو میں آپ کو یہ بھی کر کے دکھا دیتا ہوں، تو اب تھوڑا سا آہستہ ہوگا، آپ جتنا چاہیں آہستہ اس کو کر سکتے ہیں. اگر آپ چاہتے ہیں کوئی اور اپلائی ہو اینیمیشن تو آپ فلائن پر کلک کر دیجئے، اب یہ فلائن ہوگا. کافی اچھی اینیمیشن ہے، میں اس کو آپ کو سلائڈ شو میں دکھا دیتا ہوں جس سے آپ کو کافی اچھا افیکٹ نظر آئے گا. تو اس طرح کے اینیمیٹڈ آبجیکٹ آپ تیار کر سکتے ہیں، بنا سکتے ہیں مائکروسافٹ پاور پوائنٹ میں بہت ہی آسان طریقے سے. آپ کوئی بھی کلپ آرٹ لے، اس کو ان گروپ کرے اور اس کو سلیکشن کرنے کے جب وہ ان گروپ ہو جائے تو اس کو سلیکشن کرنے کے بعد آپ اینیمیشن اپلائی کر دیں. تو دوستو، کافی اچھی ٹیکنیک ہے، اس ٹیکنیک کو اپلائی کر کر آپ کافی اچھے اچھے آبجیکٹ تیار کر سکتے ہیں. تو دوستو، امید ہے کہ یہ ویڈیو آپ کو بہت پسند آئی ہوگی. لائک اور سبسکرائب کرنا مت بھولے گا. دوستو، آپ میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے تاکہ کوئی بھی نئی ویڈیو آئے تو اس کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل جائے. تھینکس فار واچنگ. اللہ حافظ.